دو جہاں کے شہنشاہ، دو جہاں کے شہنشاہ، تنہا تو اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ جس اللہ نے ہاتھ دیے ہیں اور زبان دی ہے تو اس کے نام پہ کھلیں اور بولیں کہ دو جہاں کے شہنشاہ، تنہا تو اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ مشرق میں تو، مغرب میں تو، جنوب و شمال، ایسے نہیں سارے بولے کہیں سبحان اللہ۔ ہاں مشرق میں تو، مغرب میں تو، جنوب و شمال میں، سورج کی تو کرنوں میں، چاند کے تو دمال میں۔ مشرق میں تو، مغرب میں تو، جنوب و شمال میں، سورج کی تو کرنوں میں، چاند کے تو دمال میں۔ سب سے تیری تیز نگاہ، سب سے تیری تیز نگاہ، اللہ اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ باہر والے بھائی نہیں پڑھ رہے ہیں، ان کی بھی آواز آنی چاہیے، جہاں جہاں تک میری نگاہ جا رہی ہے سب کی آواز آنی چاہیے۔ لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ دریاؤں کو روانی سے تو چلانے والا ہے، دریاؤں کو روانی سے تو چلانے والا ہے، تو سمندر کو لہروں سے سجانے والا ہے۔ دریاؤں کو روانی سے تو چلانے والا ہے، تو سمندر کو لہروں سے سجانے والا ہے۔ تیری عطا یہ بندرگاہ، تیری عطا یہ بندرگاہ، اللہ اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ دو جہاں کے شہنشاہ، تنہا تو اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ اور تیری قدرت کے چرچے دنیا کے ہر کونے میں، کہ تیری قدرت کے چرچے دنیا کے ہر کونے میں، مٹی پتھر ہیروں میں، لوہے چاندی سونے میں، کہ تیری قدرت کے چرچے دنیا کے ہر کونے میں، مٹی پتھر ہیروں میں، لوہے چاندی سونے میں۔ دنیا تیری قدرت کا، دنیا تیری قدرت کا، اللہ اللہ، اللہ اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ۔ اور جس شاعر نے یہ کلام لکھا ہے حضرت شاہ جی، وہ فرماتے ہیں کہ کاری غلام مرتضی، ادنا تیرا دیوانہ، کہ کاری غلام مرتضی، ادنا تیرا
بندہ ہوں عالم تیرا پروانہ، تو ہے باری بے پرواہ، تو ہے باری بے پرواہ، اللہ لا الہ الا اللہ۔